سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ امریکہ روانہ۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ امریکہ چلے گئے۔ آپ کو بتائیں کہ جسٹس منصور علی شاہ امریکہ میں قانون سے متعلق سیمینار میں شرکت کریں گے۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ امریکہ روانہ ہو گئے۔ جسٹس منصور علی شاہ امریکہ میں قانون سے متعلق سیمینار میں شرکت کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ سیمینار میں لیکچر بھی دیں گے۔ جسٹس منصور علی شاہ کی وطن واپسی 12 ستمبر کو ہوگی۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ امریکہ چلے گئے۔ آپ کو بتائیں کہ جسٹس منصور علی شاہ امریکہ میں قانون سے متعلق سیمینار میں شرکت کریں گے۔ جسٹس منصور علی شاہ سیمینار میں لیکچر بھی دیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کی وطن واپسی 12 ستمبر کو ہوگی۔